नात शरीफ पढ़ी जाती है तब तक लोग बहुत ही गौर से सुनते हैं। हजरत तवज्जो चाहूँगा आपकी, तब तक बहुत गौर से सुनेंगे। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की सदाएं बुलंद होती रहेंगी। नजराना भी पेश किया जाता है। माशाअल्लाह अच्छी बात है कि खुश होकर के नजराना देना, ये मेरे आका की सुन्नत है, देना चाहिए। ये आका की सुन्नत है, नात पढ़ना हजरत हसन की सुन्नत है, और उस पर खुश होकर के नजराना देना ये मेरे आका की सुन्नत है। लेकिन ये तो सुन्नत है, लेकिन सलाम करना सुन्नत है और सलाम का जवाब देना वाजिब है। और कैसा वाजिब है कि जिसने सलाम किया है उसके कानों तक जवाब की आवाज पहुंच जाए। तो मैंने तो माइक में 2 मरतबा सलाम किया है, यकीन मानो कहीं ना गई हो कासिम भाई के घर तक तो आवाज जरूर पहुंची होगी, लेकिन मेरे कानों में सिर्फ एक के जवाब की आवाज आई, बाजू से ही नहीं आई। चलो अब आपकी खुशी के लिए लाइट वाला भी साथ दे दिया है। उसने भी कहा कि माइक में लोगों तक आवाज नहीं पहुंच रही है, बगैर माइक के पहुंचा के देखो और फिर बगैर माइक के सुन करके देखो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अब लग रहा है कि आप लोग सुनने के मूड में हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कि तुझसे नहीं डरते ऐ कुव्वतो लश्कर वाले। जमात सुनने वालों की कम है, खाने वालों की ज्यादा थी। सुनने वालों की तादाद हमेशा कम होती है और खाने वालों की तादाद हमेशा ज्यादा होती है। लेकिन जो सुनने वाला होता है, शायर उसके लिए कहता है कि तुझसे नहीं डरते ऐ कुव्वतो लश्कर वाले। जिसको नींदें प्यारी हों वो जाकर के बिस्तर में आराम से सोए, हमें गर्ज नहीं है। हम तो वही बात, वही कौल, वही रसूल पाक का फरमान, अल्लाह का फरमान, एक को भी वही बताएंगे और हजारों का मजमा हो तो भी वही बताएंगे। ये नहीं कि एक है तो हम उसको कम बता दें या मजा नहीं आ रहा है बोल करके 2 मिनट 5 मिनट बोल करके बैठ जाएं। जितनी तैयारी कर करके आया हूँ, जितना सबक याद करके आया हूँ, उतना सबक मैं हजरत की मौजूदगी में पूरा सुनाऊंगा, उतना सबक पूरा मौजूदगी में सुनाऊंगा। तो कम जमात के मुतालिक शायर कहता है कि तुझसे नहीं डरते ऐ कुव्वतो लश्कर वाले। हम गुलामाने मुहम्मद हैं 72 करबला वाले। हम गुलामाने मुहम्मद हैं 72 करबला वाले। और जुल्म कर जुल्म, कि जुल्म कर जुल्म, मेरे सब्र की क्या हद है न पूछ। आज अगर किसी पर जुल्म किया जाए, जुल्म ज्यादती की जाए, तो वो इस बात से न घबराए कि मुझ पर जुल्म सितम किया जा रहा है। इस बात से वो बिल्कुल बेफिक्र हो जाए। क्यों? इसलिए कि जो जुल्म सितम मैदान करबला में शहदाए करबला के साथ किए गए हैं, उसके सामने आज हम पर जो जुल्म सितम किया जा रहा है वो कुछ भी नहीं है। जंगे बद्र में जो असहाबे रसूल के साथ जो जुल्म सितम किया गया था, वो जुल्म सितम कुछ भी नहीं है। जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर
ख्वाजा गरीब नवाज अपने 40 मुरीदीन के साथ तने तनहा इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर तशरीफ लाए थे और काफिरों ने जो जुल्म सितम मेरे ख्वाजा गरीब नवाज पर ढाए थे, वो जुल्म सितम हम लोगों के हमारे जुल्म सितम के सामने, हमारे उनके जुल्म सितम के सामने हम पर जो जुल्म सितम किया जा रहा है वो कुछ भी नहीं है। तो जिस तरह से मैदान करबला में शोहदाए अज़ाम ने अपना सब्र इख्तियार किया है, जंगे करबला में शोहदाए करबला ने सब्र इख्तियार किया, जंगे बद्र में असहाबे रसूल ने जो सब्र इख्तियार किया है, हिंदुस्तान में मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने जो सब्र इख्तियार किया है, वही सब्र के दामन को हमें पकड़ना है। क्यों पकड़ना है? अगर हम सब्र करें तो दुनिया वाले हमारा साथ छोड़ दें तो छोड़ दें, बाप सब्र करने पर हमारा साथ छोड़ दे तो छोड़ दे, सब्र करने पर माँ हमारा साथ छोड़ दे तो छोड़ दे, सब्र करने पर हमारा भाई हमारा साथ छोड़ दे तो छोड़ने दो, सब्र करने पर अगर हमारे रिश्तेदारों अहबाब, अगर हमारे अजीजों अकारिब हमारा साथ छोड़ते हैं तो छोड़ने दो। क्यों छोड़ने दो? क्योंकि सब्र करोगे तो दुनिया वाले तो तुम्हारा साथ छोड़ देंगे, लेकिन रब्बे कायनात का फरमान है, पारा नंबर 2 सफा नंबर 2 में रुकू नंबर 2 में रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, कि दुनिया वाले ऐ मेरे साबिरों की जमात, दुनिया वाले तुम्हारा साथ छोड़ दे तो छोड़ने दो, लेकिन अगर तुम सब्र इख्तियार करोगे तो यकीन मानो कि सब्र करने वालों के साथ में बेशक अल्लाह है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सब्र करने वालों के साथ में अल्लाह मौजूद है, तो हम सब्र करें। इसीलिए शायर कहता है कि जुल्म कर जुल्म, मेरे सब्र की क्या हद है ना पूछ, अरे शिकवा दरिया का नहीं करते समंदर वाले, शिकवा दरिया का नहीं करते समंदर वाले, और वाह क्या मर्तबा ऐ वास है बाला तेरा, वाह क्या मर्तबा ऐ वास है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, और क्या दबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, क्या दबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, और तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफीर जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, और मैं आईना हूँ दिखाऊंगा दाग चेहरे का, मैं आईना हूँ दिखाऊंगा दाग चेहरे का, जिसे खराब लगे वो सामने से हट जाए, जिसे खराब लगे वो सामने से हट जाए, और मेरी तकरीर कल्बे यार को बेचैन करती है, मेरी तकरीर कल्बे यार को बेचैन करती है, सबब यही कि वही कहता हूँ जो दिल से गुजरती है, सबब यही कि वही कहता हूँ जो दिल से गुजरती है। वादा तौहीद के मतवालों, शमाए रिसालत के परवानों, वासो ख्वाजा के दीवानों, औलियाए उम्मत के चाहने वालों, कुछ अर्ज़ से पेशतर आइए हम आप मिलकर सबसे पहले आका इनामदार मक्की मदनी ताजदार जनाब अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराने अकीदत पेश करें और पढ़ें बाआवाज़ बुलंद, अल्लाहु रब्बु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम हज़रात, रब्बे कायनात कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह। सबसे पहले हम इतनी आयत को समझें। रब्बे कायनात ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो। हुक्म किसको दिया है? ईमान वालों को। रब्बे कायनात अपनी ज़ाते बाबरकत से डरने का हुक्म दिया कि ऐ ईमान वालों तुम मेरी ज़ाते बाबरकत से डरो।
ایمان والوں کو ہی کیوں حکم دیا؟ قادر مطلق ہے کہ صرف ایمان والے ہی انسان ہیں. دنیا میں چاہے کافر ہو چاہے مومن ہو، ہے تو انسان. رب کائنات چاہتا تو یہ فرماتا، قادر مطلق ہے، رب کائنات یہ بھی فرما سکتا تھا یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے لوگوں تم میری ذات سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. لیکن رب کائنات نے فرمایا آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، یعنی کہ میری ذات بابرکت سے ڈرو. آخر ایمان والوں کو ہی کیوں خطاب کیا؟ اور ایک مقامات پر نہیں بلکہ 88 مقامات پر ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہا کہ اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو. ہو بہو خطاب کیا، مومنوں کی جماعت کو سامنے رکھا اور رکھنے کے بعد مومنوں سے خطاب کیا کہ اے میرے مومنوں، اے میرے مومن بندوں اور بندیوں، تم اللہ رب العزت کی ذات بابرکت سے ڈرو. آخر ایمان والوں سے ہی کیوں خطاب کیا؟ اب اگر ہم اتنی ہی آیت کو پڑھ کر کے سوچیں کہ ہم سمجھ جائیں گے تو یہ ہماری سب سے بڑی گستاخی ہوگی. یہ سب سے بڑی نہ سمجھ والی بات ہوگی کہ ہم صرف یا ایھا الذین آمنوا پر فوکس کریں اور یہ کہتے پھریں کہ رب کائنات نے ایمان والوں سے کہا ہے، اب دوسرے لوگ ڈریں یا نہ ڈریں لیکن ایمان والوں کو ڈرنا چاہیے. ارے کوئی بدعقیدہ سوال تو اٹھا سکتا ہے نا کہ اللہ نے ایمان والوں سے کہا ہے، تم اپنے آپ کو ایمان والا سمجھتے ہو تو تم لوگ ڈرو. ہم ایمان والے کہاں ہیں؟ تم تو ہم ایمان والا سمجھتے ہی نہیں. اب یہ الگ بات ہے کہ کیوں نہیں سمجھتے ہیں، وہ الگ مسئلہ ہے، وہ کیسے نہیں سمجھتے ہیں وہ الگ ٹاپک ہے. لیکن ابھی سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ یا ایھا الذین آمنو پر اگر ہم صرف دھیان رکھیں گے تو اس بات کو نہیں سمجھیں گے. لیکن جب پوری آیت کو ہم دیکھتے ہیں، رب کائنات کیا فرماتا ہے آگے؟ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. رب کائنات نے کیا فرمایا؟ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب اللہ نے اس آیت مبارکہ میں 3 خزانوں کا ذکر کیا ہے، تین خزانوں کو قید کر دیا ہے. پہلا خزانہ تو یہ کہ اللہ رب العزت نے مومن بندوں کو ہو بہو خطاب کیا اور مومن بندوں کو سامنے رکھ کر کے ہو بہو مومن بندوں سے خطاب کیا اور فرمایا کہ اے ایمان والوں. پھر دوسرا خزانہ کیا؟ اتقوا اللہ. یہ سب سے بڑی چیز ہے، اتقوا اللہ، کہ جو بندہ رب کائنات سے ڈر گیا گویا کہ وہ اس مقام پر پہنچ جائے گا جہاں اس کی عقل نہیں پہنچ سکتی ہے. سب سے بڑی چیز اللہ کا ڈر ہمارے دلوں پر ہونا ضروری ہے. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں معاشرے میں کہ ہمارے دلوں سے رب کائنات کا خوف نکل چکا ہے. ہم یہ بھول چکے ہیں کہ رب کائنات کس ذات کا نام ہے. رب کائنات ہے کون؟ ہم اس کو بھول گئے ہیں. اس کی بنائی ہوئی اس زمین کے بچھونے پر ہم دن رات چلتے ہیں، سوتے ہیں، پھرتے ہیں. ہر چیز ہم اسی زمین کے بچھونا جو رب کائنات نے بچھایا ہے اس پر ہم چلتے پھرتے ہیں. ہر چیز، ہر کام کو ہم اسی بچھونے کے اوپر انجام دیتے ہیں. لیکن کیا ہم نے کبھی زمین کو دیکھا اور زمین کو دیکھ کر کے یہ ذہن پر ہم نے یہ سوال لایا کہ اللہ رب جس زمین کو جس نے پیدا کیا ہے وہ رب کائنات کی ذات ہے جس نے اس زمین کو پیدا کیا ہے. ہم آسمان کے سائے میں رہتے ہیں لیکن کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ جس نے ہمارے سر پر آسمان کا سایہ رکھا ہے، کیا اس جس نے ہمارے سر پر آسمان کا سایہ رکھا ہے آخر وہ ذات کون سی ہے؟ ہم کہتے تو ہیں کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ ہمیں رزق دیتا ہے. ہم بڑی آسانی کے ساتھ میں کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں رزق دیتا ہے. اور پھر جب رمضان آتا ہے
اور جب پوچھا جاتا ہے کہ روزہ رکھے تو بڑی شان سے کہتا ہے کہ نہیں رکھے. کیوں نہیں رکھے؟ ارے جب اللہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ کیوں نہیں رکھے, جھوٹ ہی بول دیتے, تو کیا کہتا ہے کہ جب اللہ کا ڈر نہیں تو بندے کا کیا ڈر, جب اللہ کا ڈر نہیں تو بندے کا کیا ڈر. حالانکہ مسئلہ یہ ہے کہ رمضان میں کسی سے بھی نہ پوچھا جائے کہ روزہ ہے کہ نہیں. رمضان میں کسی بندے سے نہ پوچھا جائے کہ بتا تیرا روزہ ہے یا نہیں ہے. کیوں نہیں پوچھا جائے گا وہ بھی بتا دیتا ہوں. وہ اس لیے کہ گناہ کو ظاہر کرنا بھی سب سے بڑا گناہ ہے. اب پہلا گناہ, اگر بندے نے روزہ رکھا ہے تو ٹھیک ہے, سچ بول دے گا بچ جائے گا. لیکن اگر بندے نے روزہ نہیں رکھا اور جھوٹ بولے گا تو گناہ, سچ بولے گا تو گناہ. وہ جھوٹ بولے گا کہ روزہ رکھا ہوں تو جھوٹ بولنے کا گناہ, اور اگر سچ بولے گا کہ روزہ نہیں رکھا ہوں تو گناہ کو ظاہر کرنے کا گناہ. اسی لیے رمضان میں نہ پوچھا جائے کہ تم نے روزہ رکھا کہ نہیں رکھا, یہ مسئلہ ہے. رمضان میں نہیں پوچھا جائے گا. تو سوال کیا کہتے ہیں, انسان کیا کہتا ہے کہ جب اللہ کا ڈر نہیں ہے تو بندے کا کیا ڈر کرنا. اب ذرا سوچیں کہ ہم اس رب کائنات کے ڈر کو ہم اپنے دل سے نکال بیٹھے ہیں, جس رب کائنات کے دستے قدرت پر ہماری زندگی کی ڈور ہے, کہ جس نے اگر ایک اشارہ کر دیا, لفظ کن فرما دیا, تو یہ جو آج ہم زمین کے اوپر سانس لے رہے ہیں یہ سانسیں ہماری تھم جائیں گی. اور جو آج ہمارے پاس میں 4 لوگ بیٹھ کر کے ہنس رہے ہیں, بول رہے ہیں, بتا رہے ہیں, یہی 4 لوگ ہمیں کاندھے پر اٹھا کر کے قبر کی آغوش میں ڈال کر کے آ جائیں گے. اور پھر جب قبر کی آغوش میں ہمیں ڈال کر کے آئیں گے تو زیادہ سے زیادہ جس دن ڈالیں گے اس دن فاتحہ پڑھیں گے, اس کے دوسرے دن جا کر کے فاتحہ پڑھیں گے, اس کے بعد 10ویں 20ویں میں چلے جائیں گے, 40ویں میں چلے جائیں گے. 40ویں کے بعد میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے, ہمارا مرحوم کس حال میں ہے کس حال میں نہیں, ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں. اب لڑائی ہوگی تو کس بات پر لڑائی ہوگی کہ ہمارے باپ نے اتنی زمین چھوڑ کر کے گیا ہے, ہمیں زمین میں سے اتنا حصہ چاہیے تو ہمیں اتنا حصہ چاہیے. اب اس بات پہ لڑائی, ہمارے باپ نے اتنا پیسہ چھوڑ کر کے گیا ہے تو ہمیں اب اتنے پیسے کا, ہم اتنے بھائی بہن ہیں, اب ہم اتنے بھائی بہنوں کے بیچ میں اتنا پیسہ تقسیم ہے, اس بات پر لڑائی. آخر انسان نے پوری زندگی محنت و مشقت کی اپنے اولاد کے لیے, پوری زندگی محنت کرتا رہا, مشقت کرتا رہا, پیسہ کماتا رہا. جب وہ مرا اس قبر اس دنیا کو چھوڑ کر کے گیا تو وہ قبر میں لے کر کے کیا روپیہ و پیسہ لے کر کے گیا کہ جتنی زمین اس نے خریدی تھی اس زمین کو لے کر کے وہ گیا. ایک بہت ہی مشہور واقعہ ہے کہ ایک بادشاہ نے ایک ندا فرمائی کہ صبح سورج کے نکلنے سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک جو جتنی زمین کو لکڑی سب کے ہاتھ میں تھما دیا, اور کہا کہ جو جتنی زمین پر لائن کھینچ دے گا وہ ساری زمین اس کی ہو جائے گی. لیکن ہاں شرط اس نے یہ بھی رکھی تھی کہ لائن کھینچ کر کے 4 حصے بنا کر کے واپس بھی آنا, 4 کونے بننے چاہیے. اب ایک شخص دوڑا چلا ہے, صبح سے دوپہر چلتا گیا, دوڑتا گیا, اور واپس آیا شام کو سورج ڈوبنے سے پہلے وہ واپس آیا. کم سے کم 100-150 ایکڑ سے زیادہ زمین میں اس نے کھینچ لیا لائن. 100-150 ایکڑ اس نے زمین پر لائن کھینچا, لیکن اس کا دم بھر گیا تھا اور وہ مر گیا. بادشاہ نے کہا کہ اس نے جو زمین پر لائن کھینچی ہے اس پر ہی اس کو دفن کیا جائے. لیکن قبر کھدتی کتنی ہے, 2 سے 3 گز کھدتی ہے, 2 سے 3 گز کھودی گئی, اس کو دفنایا گیا. اس کے بعد اس بادشاہ نے ایک تاریخی جملہ کہا, وہ ذرا غور کریں. بادشاہ نے کہا کہ صبح سے لے کر کے بھوکا اور پیاسا دوڑتا رہا, نہ اس نے بھوک کی پرواہ کی نہ پیاس کی پرواہ کی,
صبح سے لے کر کے شام تک یہ دوڑتا رہا کہ جتنی زیادہ زمین میری ہو جائے اتنا اچھا ہے، لیکن جب یہ شام کو پہنچا تو یہ مرا، اور مرنے کے بعد اس کی 150-200 ایکڑ زمین دھری کی دھری رہ گئی اور دفنایا گیا 2 سے 3 گز میں۔ آخر یہ بھاگا کس کے لیے اتنا؟ آج دنیا میں انسان دولت کمانے کے پیچھے بھاگ رہا ہے، لیکن آخرت کی تیاری کرنے کے لیے اسے ذرا بھی وقت نہیں ہے۔ آخرت میں اس نے کہتا ہے، آج ہم بھی کہتے ہیں کہ آقا کریم مصطفیٰ رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہماری سفارش کریں گے۔ آج ہم علماء کرام سے سنتے بھی ہیں اور یہ کہتے بھی ہیں کہ آقا کریم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جو صدق دل سے کلمہ طیبہ پڑھے گا اس کی میں شفاعت کراؤں گا۔ یہ آقا کریم کی حدیث ہے، ہم اس حدیث کو مانتے بھی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ بخاری مسلم میں ہے، اس وجہ سے نہیں مانتے، بلکہ یہ میرے آقا کا فرمان ہے، ہم اس وجہ سے مانتے ہیں۔ ہم بخاری اور مسلم کو تو، ہم اصحاب ستہ کو ہم بعد میں مانتے ہیں، پہلے ہم ہمارے آقا کے فرمان کو مانتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پہلے ہم ہمارے آقا کے فرمان کو مانتے ہیں، لیکن ذرا آپ غور کریں، ہم ایک ہی حدیث پر ڈیپینڈ نہ کریں، ہم ایک ہی حدیث کے محتاج نہ رہیں۔ دوسری حدیث ذرا کھولیں، بخاری میں بھی موجود ہے، مسلم میں بھی موجود ہے۔ آقا کریم مصطفیٰ رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من ترک صلاۃ متعمدا، کہ جس شخص نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر کے چھوڑ دی تو قیامت کے دن اس سے میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ اب ذرا غور تو کریں، ایک وقت کی نماز اگر ہم چھوڑ دیں تو آقا کریم کی حدیث ہے کہ اس سے قیامت کے دن میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ آج ہم کتنی نمازوں کو قضا کر رہے ہیں، اور خوش مبارکباد دوں گا میں کراچی کی سرزمین پر ہمارے بھائیوں کو اور ہمارے ماموں کو کہ وہ مدرسہ قائم کر رہے ہیں، بہت ہی اچھی بات ہے، مسجد قائم کر رہے ہیں، بہت ہی اچھی بات ہے، لیکن میری یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ مسجد بنانا بہت آسان ہے، مسجد بنانا بہت آسان ہے، لیکن مسجد کو آباد کرنا سب سے بڑی بات ہے۔ اگر ہم مسجد اور مدرسہ بنا رہے ہیں تو ہم پوری کوشش یہ کریں کہ ہم مسجد کو ویران نہیں ہونے دیں گے، ہم مسجد کو آباد کریں گے۔ جس رب کائنات کے ڈر کے خاطر ہم جس ڈر کے خاطر کے ہم تو پڑھے لکھے نہیں ہوئے، ہم نے ان پڑھ ہی رہ گئے، لیکن ہماری آل و اولاد پڑھ لکھ کر کے کامیاب ہو جائے، ہم اس مشن کو کامیاب اگر کریں گے تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ رب کائنات کا خوف کیا چیز ہے؟ آخر ہم ذرا سمجھیں اس بات کو کہ جو شخص رب کائنات سے ڈرتا ہے، آج ہم 11ویں شریف کرتے ہیں تو اس کے لیے امت محمدیہ کے کچھ لوگوں پر یہ بات بہت ہی پھیلی ہوئی ہے کہ 11ویں شریف کا جب مہینہ آتا ہے، یعنی کہ ربیع الاوسط کا، جس کو ربیع الاخر کہا جاتا ہے، لیکن علماء کرام اس مہینے کو ربیع الاوسط کہتے ہیں، اس مہینے میں ہی 11ویں کی جائے، یہ بہت ہی پھیلا ہوا ہے۔ لیکن 11ویں ہم غوث اعظم کے نام سے کر رہے ہیں، محرم میں بھی کر سکتے ہیں، سفر میں بھی کر سکتے ہیں، ربیع الاول میں بھی کر سکتے ہیں، ربیع الاوسط میں 12 مہینے کر سکتے ہیں۔ 11ویں نام ہے، غوث اعظم کے نام سے فاتحہ دینا ہے، جو کچھ پڑھا جائے ان کو ایصال ثواب کر کے ان کے توسل سے ہمیں ہی مانگنا ہے۔ تو آج اس 11ویں کے موقع پر، اور دوسری بات یہ کہ جنم دن کے موقع پر اس میلاد کو رکھا گیا ہے، اور جنم دن سے یہ بات آئی ہے ذہن میں کہ جنم دن منانا، بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں مجھ سے، حضرت سے بھی کرتے ہوں گے، حضرت آپ سے سوال کہ جنم دن منانا جائز ہے یا نہیں ہے، اور پھر اگر ہم جواز کا فتویٰ دیتے ہیں
اور اگر کوئی مناتا ہے تو پھر ہم ہی اس کو حرام بھی بولتے ہیں. تو اب یہاں پر کچھ لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ جب پوچھا گیا تو جائز بتایا اور جب دیکھا تو کہہ دیا کہ حرام ہے. آخر وجہ کیا ہے؟ تو جواز کا فتویٰ ہم اس وجہ سے دیتے ہیں کہ حدیث پاک میں ہے کہ میرے آقا کریم مصطفیٰ رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر پیر کو یعنی کہ ہر سوموار ایوری منڈے، ہر منڈے کو، ہر پیر کو، ہر سوموار کو روزہ رکھتے تھے. جنم دن منانے کا انداز بتا رہا ہوں کہ آقا کریم ہر سوموار کو، ہر پیر کو روزہ رکھتے تھے. صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ ہر پیر کو روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آقا کریم فرماتے ہیں کہ میں اس دن کی خوشی نہ مناؤں جس دن رب کائنات نے مجھے اس دنیا میں بھیجا، میں اس دن کی خوشی نہ مناؤں. تو جواز کا فتویٰ اس پر دیا جاتا ہے. اب حرام جو ہم کہتے ہیں کہ حرام ہے، اب جنم دن کے موقع پر کیک لایا گیا، کیک کے اوپر لگائی موم بتی، گھر میں لگی ہے لائٹ، فضول خرچی. موم بتی جلائی، 2 منٹ بھی نہیں جلتی، 1 منٹ بھی نہیں جلتی، پھونک مار کے اس کو بجھایا جاتا ہے، فضول خرچی. پھر اس کے بعد میں کچھ جگہ تو ڈی جے بجا کر کے ناچ گانے ہوتے ہیں، اس وجہ سے حرام کہا جاتا ہے. کچھ جگہ کیک کو کیا کام کرتے ہیں، اٹھاتے ہیں، جس کا جنم دن اس کے منہ پہ مار دیتے. ارے اللہ کے بندے، وہ کھانے کی چیز ہے، رزق ہے. ایک اکیلے کے چہرے پر گیا، اس نے دھویا، پورا بہا دیا. اگر اتنا ہی پیسہ ہے تو کسی مسجد کے امام کو دے دے یار. ویسے ہی اماموں کی تنخواہ بہت کم رہتی ہے، 7,000 8,000 میں بیچارے کو پورا مہینہ بیوی کا، بچے کا، بچے کی اسکول کا، ڈاکٹر کی دوائی کا، کھانے کا، گیس رسوئی کا. آج مہنگائی دیکھی جائے تو 9,000 میں کچھ نہیں ہوتا. حقیقت کہہ رہا ہوں، 9,000 میں کچھ نہیں ہوتا آج کے دور میں. آج کے دور میں اگر مہینے کا 15,000 20,000 بھی دیا جائے نا تو پورا خرچہ نکال کر کے بیچارے کے جیب میں 2 سے 3,000 روپے بچے. اب وہ 2 سے 3,000 روپے جوڑے کے بچائے کہ کیا کرے، کچھ سمجھ میں نہیں آیا. اب اللہ جانے. اور پھر امام کو کیا کہا جاتا ہے کہ تم امام ہو، اور پھر امام کو مسجد کی ٹرسٹی جو ہے جوتے کی نوک پہ رکھنا چاہتی ہے. ارے بھائی، وہ تمہارا امام ہے، تمہارا پیشوا ہے. امام کے مقام کو تم کیا جانو؟ امام کا مقام تو وہ مقام ہے کہ اگر عوام کو تو یہ چاہیے کہ اگر امام نے دن کو رات بول دی تو عوام یہ کہتے کہ ہاں بھائی یہ رات ہے، پی لیں گے. ٹھنڈی ہو رہی، ٹھنڈا شریر ٹھنڈی ہو. اب یہ اور بات ہے کہ نہ تیرا دل چاہیے نہ تیری جان چاہیے. میں یہ ہمہ وقت کہتا ہوں، لیکن آج یہ نہیں کہوں گا. ہمہ وقت کیا کہتا ہوں کہ نہ تیرا دل چاہیے نہ تیری جان چاہیے. میں چائے کا عاشق ہوں، مجھے بس چائے چاہیے. لیکن آج نہیں کہوں گا، کیونکہ آج لوگوں تک مجھے کچھ باتیں پہنچانا ہے. آج لوگوں تک کچھ باتیں پہنچانا ہے. آج تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جنم دن جو منایا جا رہا ہے فضول خرچی کر کے منایا جاتا ہے. کیک منہ پہ مار دیا، پھینک دیا. جتنے کیک کو 5 سے 6 لوگ کھا لیں گے اتنا اس نے اکیلے کے منہ پہ پھینک کر پانی میں بہا دیا. تو یہ طریقہ حرام ہے. کھانے کی چیز ہے، کیک لائے ہو اچھی بات ہے، اس پر فاتحہ دے دو اور تبرک کے طور پر تھوڑا تھوڑا کھایا جائے. تو یہ طریقہ ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد میں اب غوث اعظم کی جو میلاد پاک رکھی گئی ہے، اب غوث اعظم کی تو ہم کرامتیں سنتے ہیں کہ غوث اعظم نے ایک ہی وقت میں بچپنے میں 300 مردوں کو زندہ کیا قبرستان جا کر کے. ماں کے پیٹ میں لڑکی موجود تھی، غوث اعظم نے اپنی نگاہ قدرت سے اس لڑکی کو لڑکا بنا دیا، اور جو 6 لڑکیاں پہلے سے موجود تھیں ان کو بھی لڑکا بنا دیا. یہ ہم سنتے رہتے ہیں کہ غوث اعظم نے 12 سال ڈوبی پرانی کشتی کو نکال دیا، دریا میں غرق لڑکی کو غوث اعظم نے نکال دیا. یہ تو وہ کرامتیں ہیں کہ جو غوث
आजम ने उस वक्त दिखाई थी जब गौसे आजम को लोग वली मानने से इनकार कर रहे थे। आज जरा हाथ उठा करके बताओ कि गौसे आजम को वली कौन कौन नहीं मानता है? सभी मानते हैं गौसे आजम को अल्लाह का वली, अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे हैं, हर कोई मानता है। और सिर्फ वली ही नहीं मानता बल्कि वलियों का सरदार मानता है। वलियों के सरदार हैं वो। जिस तरह मेरे आका अंबियाए किराम के सरदार हैं, उसी तरीके से मेरे गौसे पाक सारे औलिया के सरदार हैं। जो आपसे पहले आए उनके भी सरदार, जो कयामत तक आने वाले हैं उनके भी सरदार। ये गौसे आजम की शान है। लेकिन सबसे बड़ी करामत वलियों की, सबसे बड़ी करामत वो कौन सी है? वलियों की सबसे बड़ी करामत यह है कि आपकी नमाजें कज़ा नहीं होती। सबसे बड़ी करामत यह है। लेकिन आजकल तो ये देखा जाता है कि हाथों में 20-20 अंगूठी, 10 उंगलियां हैं, अंगूठियां 20। अब बताओ कि शरीयत में मर्दों को 4.5 मासा की चांदी की अंगूठी पहनने का हुक्म है, लेकिन फिर भी उलमाए किराम बहुत से नहीं पहनते। हमारे इमाम साहब ने भी नहीं पहने, माशाअल्लाह, मैंने भी नहीं पहनू। लेकिन अगर पहनना चाहें तो 4.5 मासा तक की पहन सकते हैं, ये मसाला है। और काहे की होना? चांदी की होना, सोने की भी नहीं। चांदी की अंगूठी 4.5 मासा तक की मसाला है कि उतनी ही पहन सकता, उससे ज्यादा की नहीं पहन सकता। अब जरा से शरीयत, तो क्या जो शरीयत को छोड़ करके 20-20 अंगूठियां पहने, कहीं लोहे की डली, कहीं चांदी की डली, कहीं सोने की डली, और पूछा जाए तो कहता है कि हमारे मुरीद ने दी, हम क्या कर लें, पहनना पड़ेगा, नहीं तो मुरीद नाराज हो जाएगा। यानी मुरीद नाराज हो जाए वो गवारा नहीं, रब्बे कायनात उस पर दिन रात लानत भेज रहा है। उसको आगे तक भी तब आज नहीं जा रहा है, सब लोग सोए हुए भी सुने। रब्बे कायनात उससे नाराज हो जाए चले। लेकिन आज हमारी कौम का हाल तो ये है कि आज बहुत से मुसलमान हजरत काफिर होते चले जा रहे हैं। बहुत से मुसलमान काफिर हो रहे हैं। और क्या देख करके काफिर हो रहे हैं? सही बात। एक कोई आया है जो कहीं कागज में कुछ लिख करके बताता है कि ये बातें हैं, ये बातें हैं, तुम्हारे साथ ये होता है, तुम्हारे साथ ये होगा, और इसको देख करके लोग काफिर होते चले जा रहे हैं कि ये जो बाबा बोल रहा है बिल्कुल सच बोल रहा है। लेकिन अभी तो दज्जाल का आना बाकी है। मेरे आका करीम फरमाते हैं कि वो जमीन सूखी, जमीन से सब्जा उगा देगा, आसमान से बारिश बरसाएगा। उस वक्त हमारे ईमान का क्या होगा, जरा हम जायजा तो लें। आज जो लोग कुफ्र के दलदल में डूबते चले जा रहे हैं, आज मुसलमान की बेटियां काफिरों के साथ भाग रही हैं, काफिरों से इश्क लड़ा रही हैं। आखिर वजह क्या है? रब्बे कायनात का खौफ उनके दिलों से भी निकल चुका है। आज लोग वही खवातीनों को जब कहा जाता है कि दाढ़ी वाले से निकाह कर लो तो क्या कहती है कि दाढ़ी वालों से क्यों निकाह करें, दाढ़ी वाले हमें पसंद ही नहीं, दाढ़ी वाले को ना पसंद। अब दाढ़ी मेरे आका की सुन्नत है, लेकिन जरा गौर तो करें। मेरे आका करीम मुस्तफ़ा रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं हजरत अस्वद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनका रंग कच्चा था। कच्चा यानी कि काले से भी काला, काले से भी काला। अब सोचो कितना काला होगा। कच्चा रंग उसको कहा जाता है कि जो काले से भी ज्यादा काला हो, ऐसे सहाबी। और आका करीम के गुलाम थे, आजाद करदा गुलाम थे। और आका करीम आपको चाहते भी बहुत थे, आपको बहुत चाहते थे। और मेरे आका करीम हजरत अस्वद से मजाक भी किया करते थे कभी कभी। एक दिन हजरत अस्वद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरे आका की बारगाह में आए तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अस्वद, तुम निकाह क्यों नहीं कर लेते? अब कभी होता है कि कोई इंसान मजाक के मूड में नहीं रहता तो उसे मजाक समझ में नहीं आता है। अब साहब उन्होंने कहा कि आका करीम मेरा मजाक उड़ा रहे हैं,
मैं इतने कच्चे रंग का हूँ, मुझे लड़की कौन देगा। आपके चेहरे पर नदामत आ गई, आपके चेहरे पर उदासी छा गई। आका करीम ने देखा, आका करीम वो आका कि वो बारगाह है जहाँ साइल आता है तो मुरादें पा कर के जाता है, कोई गम जदा आता है तो मुराद में खुश होकर के जाता है, गुनाहगार आता है तो बख्शिश पा कर के जाता है। ऐसी बारगाह है वो। जब देखा कि हजरत असवद गम ज़दा हो गए हैं तो पूछा, ऐ मेरे सहाबी, ऐ असवद, ऐ मेरे बेटे, बताओ तो आखिर बात क्या है, तुम नाराज क्यों हो गए। तो हजरत असवद कहते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझ जैसे कच्चे रंग के आदमी को, काले रंग के आदमी को अपनी बेटी कौन देगा, अपनी बेटी कौन देगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ऐ असवद, पूरे मक्के में सबसे हसीनो जमील जो औरत है, सबसे हसीनो जमील जो लड़की है, मैं तेरा उससे निकाह कराऊंगा। एक सहाबी रसूल के घर पहुंचाया और कहा कि जाना उस सहाबी रसूल के घर पर और कहना कि मैं रिश्ता लेकर के आया हूं, मुझे आका करीम ने भेजा है। दोपहर का वक्त, पहले के लोग रात में जाग करके इबादतें किया करते थे, इसलिए दोपहर में सोया करते थे। आज के दौर में भी लोग, जवानों की नस्लें इबादत करती है रातों में, लेकिन अल्लाह की नहीं बल्कि मोबाइल की इबादत करती है। इन्हें मोबाइल चलाती है, मोबाइल चला करके सोती है और दिन में फिर 10 से 11-12 बजे उठती है। ये हमारी कौम का हाल है। अरे भाई, अगर 3 बजे रात तक चलाया है तो 2 घंटा और जग जा, फजर की पढ़ के सो जाना था। 2 घंटा और जग जाता, फजर पढ़ के सो जाता, फिर 12 नहीं 1 बजे उठता, जोहर की पढ़ के फिर काम पे जाता। तो ये बात है। तो दोपहर के वक्त तमाम लोग उस दौर पर सोया करते थे, आराम किया करते थे। हजरत असवद दोपहर पर पहुंचे और दरवाजा खटखटाया। अंदर से निदा आई कि कौन है। हजरत असवद फरमाते हैं कि मैं हूँ, आका करीम का गुलाम हूँ। अंदर से दरवाजा खोला गया, बाप ने दरवाजा खोला। हजरत असवद अंदर आए और अंदर आने के बाद में अर्ज करते हैं कि मुझे आका करीम ने भेजा है। अब आगे बोलने की हिम्मत नहीं हो रही है। कहा कि मुझे आका करीम ने भेजा है। सहाबी रसूल फरमाते हैं कि हाँ असवद, आका करीम ने भेजा है, बताओ क्या बात है, बताओ क्या बात है। 3 मरतबा कहा कि आका करीम ने भेजा है। तीनों मरतबा सहाबी रसूल ने कहा कि बताओ तो किस लिए भेजा है, आखिर बात क्या है। हजरत असवद ने कहा कि रिश्ते के लिए भेजा है, आपकी बेटी से निकाह की इजाजत के लिए भेजा है। सहाबी रसूल खुश हो जाते हैं कि मेरी बेटी उम्मुल मोमिनीन बन जाएगी, आका करीम ने रिश्ता भेजा है। लेकिन सहाबी रसूल ने पूछा कि असवद बता तो किसके लिए रिश्ता भेजा है। अब ये डरे डरे कहते हैं कि मेरे लिए। अब सोचिए उस बाप पर उस वक्त क्या बीती होगी जब कच्चे रंग के एक गुलाम के निकाह पर अपनी पूरे मक्के में, पूरे अरब में जो सबसे हसीन और जमील खवातीन थी, जो सबसे हसीन और जमील औरत थी, आज की दुनिया की औरतों का रंग उसके उस हुस्न के सामने कुछ भी नहीं था। मिस्र की, जिसके हुस्न की कसम खुद कुरान करीम ने खाई है, उस हुस्न के सामने इस मिस्र की औरतों का हुस्न फीका पड़ जाता। ऐसी हसीन और जमील औरत का दिल, ऐसी और हसीन और जमील औरत का निकाह उस कच्चे रंग के गुलाम के साथ होने जा रहा था। अब ये डर गए, अब ये कश्मकश में फंस गए। कौन सी कश्मकश में कि अगर मना करेंगे तो काफिर हो जाएंगे। क्यों? इसलिए कि आका करीम का हुक्म है कि निकाह इसके साथ करना है। अगर मना कर दिए तो काफिर। और दूसरी तरफ बेटी का मुस्तकबिल है, दूसरी तरफ बेटी का मुस्तकबिल है। पीछे से बेटी ने हाथ रखा बाप के कंधे पर और कहा कि आए मेरे बाबा जान, आने वाले सहाबी को न देखो,
آنے والے غلام کو نہ دیکھو بلکہ بھیجنے والے سرور کائنات کی ذات کو دیکھو. آج نکاح کے لیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، میدان میلاد مصطفیٰ زندہ آباد. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ فوراً نکاح کے لیے ہاں کر دو. اس بیٹی نے دل پر پتھر رکھ کر کے نہیں بلکہ خوشی خوشی اس بات کا اعلان کیا تھا اور یہ کہتی پھر رہی تھی کہ میں وہ شہزادی ہوں کہ جس کا نکاح خود سرور کائنات نے فرمایا ہے. یہ کہتی پھر رہی تھی لیکن آئے اور آقا کریم کو حضرت اسود نے کہا کہ اجازت مل گئی. اس باپ نے اجازت دے دی ہے, وہ اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کرنے کے لیے تیار ہے. آقا کریم کے پاس کچھ دینار پڑے ہوئے تھے, رکھے ہوئے تھے. آقا کریم نے کچھ دینار اٹھائے اور حضرت اسود کو دے دیے اور دینے کے بعد میں فرمایا کہ جاؤ اسود اپنی شادی کا جوڑا لے لو, اپنی شادی کے لیے جوڑا لے لو. حضرت اسود خوشی خوشی آتے ہیں اور شادی کا جوڑا جب لے لیتے ہیں, لے لیا ہے شادی کا جوڑا, اس کے بعد چہرے پر ابھی تبسم ہے, چہرے پر تبسم ہے. اور اتنے میں ایک منادی ندا کرتا ہے جنگ بدر کا, جنگ بدر کے لیے اعلان کرتا ہے کہ جنگ بدر کے لیے جانا ہے. صحابی حضرت اسود نے سوچا کہ اگر میں شادی کے لیے رکا تو پھر آقا کریم کے جنگ میں کیسے شامل ہوں گا, میں آقا کریم کو کیسے ہاتھ بٹاؤں گا. جس دکان سے آپ نے شادی کا جوڑا لیا تھا اس کو کہا کہ تم اس جوڑے کو واپس لے لو, مجھے آج آقا کریم کی غلامی کا ثبوت دینے کے لیے جانا ہے. آج میرا رب کائنات مجھے اپنا دین بچانے کے لیے بلا رہا ہے. آج اگر میں اپنی شادی کے لیے رک گیا تو کل میدان محشر میں اس رب کائنات کو کیا جواب دوں گا کہ میں شادی کرنے کے لیے اس خواتین کے لیے, اس عورت کے لیے جس عورت کا حسن دنیا میں ہی تباہ ہو جائے گا, جس عورت کے حسن کو, جس عورت کے حسن کو جب ایک عمر تک کے محدود رکھا گیا ہے, جب تک کہ وہ جوان ہے اس کا حسن ترقیوں پر چڑھے گا, لیکن جیسے جیسے اس کی عمر ڈھلتی جائے گی رب کائنات کا فرمان ثم رددناہ اسفل سافلین کہ جیسے جیسے وہ جوانی سے بڑھاپے کے گڑھے کی طرف جائے گی اس کا حسن فیکا پڑتا چلا جائے گا. میں ایسے حسن کے پیچھے اس حسن کو کیسے بھول جاؤں جس حسن کے سامنے چاند دو ٹکڑے ہو جائے, چاند شرما جاتا ہے. جس حسن کے لیے ہم اپنا ایمان, جس حسن کے لیے ہم نے ایمان کو قبول کیا ہے, جس حسن کو دیکھنے کے بعد میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب میرے آقا کا رخ والضحا ایسا ہے تو رب کائنات کی ذات بابرکت کا دیدار, رب کائنات کا جب ہم دیدار کریں گے تو رب کائنات کا دیدار ہمیں کیسا لگے گا, ہمیں رب کائنات کا دیدار کیسا لگے گا. لہذا تو یہ جوڑا واپس کر لے اور جنگ کا سامان مجھے دے دے, تلوار مجھے دے دے, بالا مجھے دے دے اور بچاؤ کے لیے ڈھال مجھے دے دے. حضرت اسود نے ان تینوں چیزوں کو لیا اور چہرے پر کپڑا لپیٹ لیا, یعنی کہ چہرے کو چھپا لیا اور جنگ بدر میں شامل ہو گئے. کچے رنگ کے صحابی ہیں, اس بات کو نہ بھولنا. جنگ میں شامل ہوئے اور جب جنگ مکمل ہوئی, جب جنگ ختم ہوئی, اسلام کی جب فتح ہوئی, شہدائے اعظام کو اکٹھے کیا گیا تو اس وقت 2 لاشیں موجود نہیں تھیں, ایک حضرت اسود کی اور ایک صحابی رسول اور ہیں جن کی لاش اس جگہ پر موجود نہیں تھی. صحابہ کرام نے دیکھا کہ شہید ہونے والوں کی تعداد زیادہ ہے لیکن جب لاشیں جمع کیے ہیں تو 2 کم ہیں. صحابہ کرام نے رسول پاک سے پوچھا یا رسول اللہ 2 لاشیں کم ہیں, تو کہا میرے آقا فرماتے ہیں کہ سنو, ایک
کو تو ملائکہ غسل دے رہے ہیں، اور دوسرا حضرت اسود ہیں جنہوں نے اس جنگ میں شامل ہونے کے لیے اپنے چہرے پر کپڑا لپیٹ کر کے شامل ہوئے اور جنگ میں شہید ہو گئے، اور ان کے لیے جنت کی حوریں جن کا حسن کبھی ختم نہیں ہوگا، جن کا حسن، جس کے حسن کے بارے میں آقا کریم فرماتے ہیں کہ اگر اپنے نور کی ایک جھلک 70,000 پردوں کے ساتھ میں اگر دنیا میں ڈالتے تو دنیا منور ہو جائے، دنیا پوری منور ہو جائے۔ ایسی خواتین، ایسی حوریں اس کچے رنگ کے صحابی کے لیے لڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ آخر ماجرا کیا تھا؟ داڑھی والے تو وہ بھی تھے، پھر بھی وہ نکاح کرنے کے لیے تیار تھی۔ ایک دنیا کی عورت ان سے نکاح کرنے کے لیے تیار تھی، کیوں؟ اس لیے کہ وہ مومن تھے اور آقا کریم کے نام پر مر مٹنے کے لیے تیار تھے۔ آج ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آقا کریم کے نام پر ہم اپنی جان تک قربان کر دیں گے، لیکن جب انگلی کاٹنے کی بات آتی ہے تو ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ٹھنڈ میں کہتے ہیں کہ ٹھنڈ بہت لگ رہی، ٹھنڈا پانی کیسے وضو بنا رہے ہیں فجر میں۔ گرمی میں کہتے ہیں کہ پنکھا چالو نہیں رہتا، لائٹ گول رہتی، کیسے نماز پڑھیں۔ برسات میں کہتے ہیں کیچڑ ہے، جائیں گے تو کپڑے خراب ہو جائیں گے، کیسے نماز پڑھنے چلے جائیں۔ نماز نہ پڑھنے کے 70 بہانے۔ اور اگر کوئی نماز کے لیے جا رہا ہے، پھر کسی نے بول دیا کہ چلو نماز کے لیے، تو ایک لفظ بہت ہی مشہور ہو گیا ہے، کسی مولانا نے انشاءاللہ کے وجہ میں بول دیا تھا، تو جب سے اگر نماز کے لیے بھی بلایا جاتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ چلو انشاءاللہ ہم آ رہے ہیں پیچھے۔ اب آپ ذرا غور تو کرو کہ اللہ چاہتا نہیں ہے کہ میرا بندہ نماز پڑھے؟ اگر اللہ نہیں چاہتا تو وہ یہ کیوں دیتا، وہ یہ حکم کیوں فرماتا وہ اقیموا الصلاۃ، اور نماز کو قائم کرو، نماز قائم کرو، کیوں حکم دیتا؟ اللہ چاہتا ہے نا کہ میرا بندہ صرف اور صرف میری بندگی کرے، اور میری بندگی جب بندہ کرے گا میرے سامنے وہ اپنے سر کو خم کرے گا تو میں اس کے سر کو ایسا بلند کروں گا، ایسا بلند کروں گا کہ قیامت تک کے لوگ اس کو یاد کریں گے، قیامت تک لوگ اس کو یاد کریں گے۔ آج ہم غوث اعظم کی 11ویں کرتے ہیں، خواجہ پاک کو جانتے ہیں، صابر پاک کلیری کو جانتے ہیں، تاج الدین اولیاء کو جانتے ہیں، اولیاء کاملین کی جماعت کو ہم جانتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے رب کائنات کی بندگی کی ہے، انہوں نے رب کے سامنے اپنے سر کو خم کیا ہے، تب تو ہم ان کو پہچانتے ہیں کہ جب انہوں نے رب کائنات کے لیے اپنی دنیا کو چھوڑا تو رب کائنات نے پوری دنیا میں مشہور و معروف کر دیا، پوری دنیا میں مشہور و معروف کر دیا۔ تو یہ انشاءاللہ اس وقت کہا جاتا ہے کہ کوئی کھانے کے لیے کوئی بولے کہ دعوت میں آنا ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ ہم آئیں گے، یا کوئی یہ کہے کہ فلانی جگہ جانا ہے یا ہمارے یہاں آنا، تب کہا جائے انشاءاللہ کوئی کام کے لیے جا رہے ہیں تو انشاءاللہ تب بولا جاتا ہے، تب یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن نماز کے لیے انشاءاللہ اللہ تو چاہتا ہے، تبھی تو حکم دیا ہے کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز کو قائم کرو۔ اگر رب کائنات نہ چاہتا تو حکم ہی نہ دیتا، ابھی تقریر ہی شروع نہیں ہوئی ہے۔ تو اللہ کا ڈر سب سے بڑی چیز ہے، اللہ کا ڈر جس کے دل میں آ جائے گا تو پھر وہ گناہ کی طرف نہیں جائے گا۔ جب وہ گناہ کے دلدل کی طرف جب وہ جائے گا تو اس کے رب کا خوف اسے یہ آواز دے گا کہ دنیا والے تو نہیں دیکھ رہے ہیں نا، لیکن تیرا رب تو تجھے دیکھ رہا ہے نا، تیرا رب تو تجھے دیکھ رہا ہے نا۔ یہی بات تو ہے نا کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ جب 4 یا 5 سال کے تھے تب آپ نے روزہ رکھا، روزہ جب آپ نے رکھا تو دوپہر کے وقت میں آپ کے دادا جان حضرت رضا خان نے آپ کو کمرے میں لے کر کے گئے، پھل فروٹ، اور کہا کہ بیٹا کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، تم کچھ کھا لو، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے۔ لیکن 5 سال کی عمر میں رب کا کیا خوف تھا، رب کا خوف کیسا تھا ذرا دیکھیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اے دادا جان آپ مجھے کمرے میں بند کر کے چلے جائیں گے، مانتا ہوں آپ بھی نہیں دیکھیں گے، تنہا میں رہوں گا، لیکن
उस रब्बे कायनात की निगाहों से मैं कैसे बचूंगा जो अंधेरे में और उजाले में यकसा देखता है, जो अंधेरे और उजाले में यकसा देखता है। मैदान महशर में अगर उसने मुझसे सवाल कर लिया कि ऐ अहमद रजा, हमने तुझे सुन्नियत का चिराग बनाया था और तूने 5 साल उम्र में एक कमरे में बंद होकर के रोजे को तर्क कर दिया, रोजे को तोड़ दिया, हमारी रजा की खातिर रोजा रखा और रोजे को तूने तोड़ दिया, उस वक्त मैं रब्बे कायनात को क्या जवाब दूंगा? ये खौफ था, और ऐसा खौफ कि उनके दिल में इस खौफ को डाला गया। लेकिन आज हम अपने बच्चों के दिलों में रब्बे कायनात के खौफ को डालते नहीं है, बल्कि अगर बच्चा रोता है तो गाना लगा के दे देते हैं, ले बच्चा गाना सुनेगा खुश हो जाएगा। अब जब बच्चा बचपने में गाना सुनेगा तो बड़ा होकर के गाना ही गाएगा ना, बड़ा होकर के गाना ही गाएगा। नाते नबी लगा करके देते तो बच्चा नाते नबी पढ़ता, नाते नबी गुनगुनाता। लेकिन आज हम गाने के बच्चों को आदी बना रहे हैं, बच्चों को बचपने में गालियां सिखा रहे हैं। अब बच्चा बड़ा होएगा तो माँ बाप को गाली नहीं बकेगा तो क्या सोने का हार लेकर के पहनाएगा? वो तो बड़ा होकर के गाली बकेगा। हम नींव ही कमजोर डालते हैं। आज अगर हम घर बनाए और उसकी नींव ही कमजोर रखें तो तेज हवा चलने के कारण घर गिर जाएगा, तेज तूफान आने के कारण घर गिर जाएगा। नींव अगर मजबूत होगी, और बच्चा जो होता है ना वो कोरा कागज होता है, कोरा कागज होता है, और कोरे कागज में वही लिखा जाता है जो बंदा लिखना चाहे। अब हम गौर करें कि हम अगर अपने बच्चे को रब्बे कायनात के खौफ से जागुज़ी करेंगे कि बेटा अगर तुम इस काम को करोगे, बड़ों का अदब नहीं करोगे, बड़े छोटों पर शफकत नहीं करोगे, नमाजों को तर्क करोगे, गानों को सुनोगे, तो रब्बे कायनात तुमसे नाराज होगा, और ऐसा नाराज होगा कि फिर तुम्हें वो रब्बे कायनात जहन्नम की आग में डालेगा। और उसे सबूत देने के लिए घर में जल रही अंगार की तरफ इशारा तो करें, इशारा करें कि ये अंगार तो जहन्नम की आग का सिर्फ एक धुआं है, लेकिन असल आग तो वो है, ये साफ पानी से धोया गया धुआं है, लेकिन असल आग तो वो है। जरा हम अगर इस आग को अपने हाथ में ले लेंगे तो हमारे हाथ जल जाएंगे, हमारे हाथ जल जाएंगे, तो हम जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेंगे? रब्बे कायनात के खौफ को हम अभी से दिल में जागृति करेंगे, तब हमारा बच्चा बड़ा होगा तो रब्बे कायनात से खौफ खाएगा, और रब्बे कायनात की रज़ा की खातिर वो नमाज़ पंजगाना का आदी बनता हुआ नजर आएगा, माँ बाप की इज्जत करता हुआ नजर आएगा, बड़ों से अदब से बात करता हुआ नजर आएगा। लेकिन आज हम बच्चों को ही अदब नहीं सिखाते हैं तो बच्चा बेअदब ही निकलेगा। और फिर जब रब्बे कायनात का खौफ बंदों के दिलों में आ जाएगा, जब बंदा रब्बे कायनात से डरने लगेगा तो फिर वो गुनाहों के दलदल से बचता हुआ जाएगा। और जब फिर रब्बे कायनात फरमाता है कि ऐ ईमान वालों, अब तुम मेरी ज़ात बबरकत से डरने लगे ना, अब सच्चों के साथ हो जाओ, सच्चों को तलाश कर लो और सच्चों के साथ हो जाओ। अब सच्चे कौन लोग हैं? दुनिया का जायजा लें तो दुनिया में बहुत से झूठे भरे, बहुत से गीबत खोर भरे, चुगल खोर भरे, बहुत से जुआरी भरे, बहुत से शराबी कबाबी भरे हुए। आज देखा जाए, आज जो भी सत्ता आती है वो ये कहती है कि शराब बंद की जाएगी, शराब बंद की जाएगी, लेकिन शराब बंद नहीं की जाती है, शराब बंद की ही नहीं जाती। शराब वो नशा है, हजरत कानून शरीयत में भी ये मसला मौजूद है, कुएं के मसाले में, कि अगर शराब का एक कतरा, सिर्फ एक कतरा अगर कुएं में गिर जाए तो कुएं का पूरा पानी निकाला जाएगा। जब वो कुआं पाक होगा तब कोई दूसरा बंदा उस कुएं का पानी पी सकता है, तब वो पाक होगा। लेकिन आज इंसान तो पूरी की पूरी बोतल पेट में उतार लेता है, पूरी बोतल पेट में उतार रहा है। अब सोचो कि एक कतरा कुएं के पानी में गिरा
कुएं में मिसाल के तौर पर 500 लीटर पानी है तो 500 लीटर पानी पूरा निकलेगा। अब शरीर में अगर इंसान वजन कर ले तो ज्यादा से ज्यादा 60-70 किलो आगे दौड़ते। अब कितने टुकड़े करके अलग किया जाए, कितने किलो गोश्त निकाल लिया जाए, तब पूरी बोतल जब पी रहा है तो कितना निकाला जाए? एक कतरे में पूरा निकाला जा रहा है, पूरी बोतल में कितना निकाला जाएगा? और जो महीने से 2 महीने से साल भर से 5 साल से 10 साल से 20 साल से 25 साल से पी रहा हो रोजाना, उसने कितनी पी लिया होगा अब तक के? कितना निकाला जाएगा? जरा हम गौर तो करें। तो शराब सबसे बड़ा नशा है। हारूत मारूत ये फरिश्तों के नाम है। फरिश्तों ने रब्बे कायनात से सवाल किया कि ऐ रब्बे कायनात, तू हम तेरी ज्यादा इबादत करते हैं फिर भी तू हमें खलीफा नहीं बनाया, तूने हमें अपना खलीफा न बनाया। इंसान जो कत्ल व गारत कर रहा है तूने उससे अपना खलीफा बना लिया है, आखिर वजह क्या है? जो इंसान गुनाह के दलदल में डूबता है तूने उसे अपना खलीफा बनाया है, आखिर वजह क्या है? रब्बे कायनात फरमाता है तुम्हारे अंदर नफ्स मौजूद नहीं है, नफ्स मौजूद नहीं है, इसीलिए तुम गुनाहों से महफूज हो। अगर फिर भी तुम्हें इम्तिहान देना है तो लाओ, तुम अपनी जमात में से जो सबसे ज्यादा इबादत गुजार 2 फरिश्ते हों उनको लेकर के आओ, उनको लेकर के आओ। लाए गए हजरत हारूत और हजरत मारूत को। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन पर नफ्स डाला और अपने अस्माए मुबारका उन्हें दिए और कहा कि सुबह जाओ और शाम को वापस आ जाना। सुबह आए, एक औरत को देखा आपने, बहुत ही हसीन और जमील औरत थी। ये बस आखिरी बात बोल करके मैं रुखसत हो रहा हूँ। बहुत ही हसीन और जमील औरत थी, देखा तो दिल आ गया। अब नफ्स है, दिल आ गया। उस औरत के पास गए और कहा कि हमें तुझसे निकाह करना। उस औरत ने कहा कि ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी शर्तें हैं। तुम मेरे खुदा को सजदा कर लो या मेरा जो शौहर है उसको कत्ल कर दो, या मेरा जो शौहर है उसको कत्ल कर दो। उन्होंने कहा कि नहीं, हम शिरक नहीं करेंगे, शिरक से बच गए। तो कहा कि मेरे शौहर का कत्ल कर दो, कहा कि हम कत्ल भी नहीं करेंगे, कत्ल से बच गए। अब कहा कि अगर तुम शिरक नहीं करना चाहते, मेरे खुदाओं को तुम सजदा नहीं करना चाहते, मेरे शौहर का तुम कत्ल नहीं करना चाहते हो, तो सुनो, तुम शराब पी लो, शराब की 1-1 बोतल तुम पी लो। अब उन्होंने सोचा कि शराब पी लेंगे, जैसे ही नशा उतरेगा हम तौबा कर लेंगे, नशा जब उतरेगा हम तौबा कर लेंगे। अब इसने शराब पी, दोनों फरिश्तों ने शराब पी, नशे में धुत हो गए। जब इन पर नशा छा गया, जब नशा इन पर चढ़ गया, तो उस औरत ने अपने शौहर का कत्ल भी करवाया, अपने साथ जिना भी करवाया और अपने बुतों को सजदा भी करवा लिया। अब जैसे ही इन्होंने जब जिना किया, बुतों को जब सजदा किया, तो इनके अस्माए मुबारका छीन लिए गए। अब ये आसमान पर वापस नहीं जा सकते थे। यानी अब सोचे कि शराब कितना बड़ा गुनाह है कि इंसान ने शराब पिया, तो शराब पी करके वो दूसरे बुतों को सजदा करने के लिए तैयार हो गया। लेकिन आज हम ला इल्मी में कैसे कैसे जुमले इख्तियार कर लेते, ला इल्मी में कैसे कैसे जुमले इख्तियार कर लेते हैं, यहाँ तक कि हम काफिर हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर अभी दिवाली चल रही है, मसला बयान कर रहा हूँ, दिवाली चल रही है। अगर किसी ने दिवाली को त्योहार समझ करके, कि अपना त्योहार समझ करके मिठाई लेकर के आया दुकान से कि दिवाली त्योहार है, या फिर किसी काफिर को मुबारकबाद दी कि हैप्पी दिवाली, तो भी काफिर, तो भी काफिर त्योहार समझ करके दिया। तो अब जरा गौर करें कि हमने कितनों को हैप्पी दिवाली बोलते हैं। अरे भाई, हमारी लड़ाई वो नहीं है, तुम अपने त्योहार तुम अपने तरीके से मनाओ,
ہم اپنے تہوار ہم اپنے طریقے سے منائیں گے، لیکن جب ہم انہیں مبارکباد دیں گے تو ذرا ہم غور تو کریں کہ ہم انہیں حق مان رہے ہیں، تبھی تو ہم ان کو مبارکباد دے رہے ہیں نا۔ تو ذرا غور کریں کہ دین کون سا سچا ہے۔ وہ دین سچا ہے جو دنیا میں لوگوں نے من گھڑت پھیلایا ہے، یا وہ دین اچھا ہے جس کے بارے میں رب کائنات فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک اگر سب سے پسندیدہ دین اگر کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے۔ اور پھر اسلام میں جب بندہ داخل ہوا تو ایمان میں داخل ہو، اور ایمان کیسا کہ رب کائنات کو دیکھا نہیں ہے پھر بھی رب کائنات پر یقین۔ آج آقا کریم کو ہم نے دیکھے نہیں ہے، لیکن آقا کریم کو دیکھنے کی خواہش ہر کسی کے دل میں بسی ہوئی ہے کہ ہم آقا کریم کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر آقا کریم کا دیدار نہ ہو تو گنبد خضرا کا دیدار ہمیں نصیب ہو جائے۔ اگر موبائل چلاتے وقت فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ پر اگر گنبد خضرا کی فوٹو آ جاتی ہے تو کوئی لائک کیے وغیرہ کو جاتا ہی نہیں ہے۔ اتنا پیار گنبد خضرا سے، جب گنبد خضرا سے اتنا پیار ہے تو گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہمیں کتنا پیار ہوگا۔ لیکن پیار اس چیز کا نام ہے کہ بندہ، پیار اس چیز کا نام ہے کہ بندہ اپنے محبوب کے لیے سب کچھ کرے۔ تو جب ہم آقا کریم سے محبت کرتے ہیں تو جس میرے آقا کریم نے فرمایا قرۃ عین بالصلاۃ، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو ہم لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہم نماز پنجگانہ کے عادی بنیں۔ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سجانا چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن نمازوں کو بھی میلاد مصطفیٰ کرنا یہ سنت ہے، لیکن نمازیں فرض ہیں ہم پر۔ میدان محشر پر ہم پہ فرض و واجبات کا سوالات ہم سے پہلے کیا جائے گا، بعد میں دوسری چیزوں کا حساب ہوگا۔ تو ہم ان چیزوں کی تیاری کریں جس کے لیے رب کائنات نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے۔ رب کائنات فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کی جماعت کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ تو جب رب کائنات نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے اور میرے آقا کے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، تو ہم ان نمازوں کو پڑھیں اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے تحت ہم بھی کلمہ طیبہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے اس بیان میں اگر کسی قدر کی کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ رب العزت سے دعا گوں کہ اس کو معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور اللہ رب العزت سے دعا گوں کہ ہم سب کو نماز پنجگانہ کا عادی بنائے اور ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رب کائنات ہمارے دلوں میں اپنا خوف جاگزی فرمائے اور ہمیں سچوں